अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीन न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। असातिज़ा अपने पेशा वराना सलाहियत के ज़रिए मेयार तालीम को फ़रोग़ दे सकते हैं। उर्दू मीडियम असातिज़ा के लिए ज़रूरी है कि वो अपने तदरीसी हिकमत अमली में वक्तन फ़वक्तन तामीराती तब्दीलियाँ लाएँ। इन ख़यालात का इज़हार डायरेक्टर CPD-UMT मानो ने प्रोफेसर मोहम्मद अब्दुल समी सिद्दीकी ने किया। वो आज मुस्तक़र महमद पालमपुर यूनिवर्सिटी के सेमिनार हाल में उर्दू मीडियम असातिज़ा के एक रोज़ा तरबती प्रोग्राम को मुखातिब कर रहे थे। इस मौके पर डायरेक्टर तरबती प्रोग्राम ने बताया कि मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के CPD-UMT मरकज़ के ज़ेर एहतमाम मुल्क के तूल अर्ज़ में उर्दू मीडियम असातिज़ा के लिए तरबियती प्रोग्राम मुनक़िद किए जा रहे हैं। जून 2025 के बाद हैदराबाद, केरला, करीमनगर के बाद आज महबूबनगर में इस प्रोग्राम का इनेकाद अमल में लाया गया है। इन्होंने कहा कि इस प्रोग्राम का मकसद कमरे जमात में तलबा की शमूलियत को यकीनी बनाना, तमाम तलबा को यकसा मौके फराहम करना, मुस्बित शराकत दारी के जरिए हमाजाए तरक्की को परवान चढ़ाना है। इस मौके पर जनाब मुज़फ़्फ़र हुसैन खान नैयर, प्रोफेसर स्कूल ऑफ एजुकेशन, मौलाना आज़ाद उर्दू यूनिवर्सिटी हैदराबाद, डॉक्टर बशीर अहमद प्रिंसिपल B.Ed कॉलेज पालमपुर यूनिवर्सिटी महबूबनगर, रजिस्ट्रार पालमपुर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर P. रमेश बाबू ने भी इजहार ख्याल किया। इस प्रोग्राम में मुत्तहिदा जिला महबूबनगर के नारायणपेट, गदवाल, नागर कर्नूल, वनपर्ती के तकरीबन 100 से ज़ायद उर्दू मीडियम असातिज़ा ने शिरकत की। बादशाह तरबती प्रोग्राम में शरीक तमाम असातिज़ा को हसनात से नवाजा गया। इस मौके पर यूनिवर्सिटी के अमला असातिज़ा की कसीर तादाद मौजूद थी। मोहम्मद अब्दुल मुनाफ रिटायर्ड प्रिंसिपल के अलावा ये कर्मकर भी मौजूद थे। आखिर में मोहम्मद बशीर अहमद प्रिंसिपल B.Ed कॉलेज पालमपुर यूनिवर्सिटी ने तमाम शुरा का शुक्रिया अदा किया। आइए नाज़रीन डालते हैं इस पर एक नज़र। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के मरकज़ पेशा वाराना फ़रोग़ बराए असातिज़ा उर्दू ज़रिए तालीम के ज़ेर एहतमाम उर्दू मीडियम असातिज़ा के लिए एक रोज़ा वर्कशॉप का इनेकाद आज 20 नवंबर को पलमुरु यूनिवर्सिटी महबूब नगर में किया गया। इस वर्कशॉप में महबूब नगर और अतराफ़ के मुख्तलिफ़ अज़ला से तकरीबन 80 असातिज़ा ने शिरकत की और वर्कशॉप का बुनियादी मकसद असातिज़ा को स्टूडेंट इंगेजमेंट या तलबा की शमूलियत मशगूलियत से मुतारफ़ कराना था। इस वर्कशॉप के लिए मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी से मैं प्रोफेसर अब्दुल समी सिद्दीकी और मेरे साथी प्रोफेसर मुज़फ़्फ़र हुसैन साहब हम दोनों यहाँ आए थे। हमारे साथ साथ पलमुरु यूनिवर्सिटी के कॉलेज ऑफ एजुकेशन के डॉक्टर बशीर अहमद साहब, इन्होंने इस प्रोग्राम में रिसोर्स पर्सन की हैसियत से भी शिरकत की, असातिज़ा को मुखातिब भी किया। साथ ही साथ यहाँ तमाम इंतज़ामात बिलख़ुसूस पलमुरु यूनिवर्सिटी के इस ऑडिटोरियम के लिए और दीगर जितने उमूर यहाँ इंतज़ामी थे उसके लिए डॉक्टर बशीर अहमद साहब ने हमारी मदद की। मैं मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी की जानिब से, अपने शेखुल जामिया प्रोफेसर सैयद ऐनुल हसन साहब की जानिब से, पलमुरु यूनिवर्सिटी के तमाम ज़िम्मेदारान का, यहाँ के वाइस चांसलर, रजिस्ट्रार और डॉक्टर बशीर अहमद साहब का शुक्रगुज़ार हूँ। साथ ही साथ वो असातिज़ा किराम जिन्होंने इस वर्कशॉप में शिरकत की है, उनका भी ममनून हूँ कि इस वर्कशॉप में उन्होंने अपनी तशरीफ़ आवरी से इसको कामयाब बनाया। बुनियादी मकसद इस वर्कशॉप का ये था कि तलबा को उनकी दिलचस्पी के लिहाज से किस तरह तदरीसी अमल में शामिल किया जा सकता है, इस पर गुफ्तगू हो सके। मैं महबूब नगर ज़िले के तमाम मीडिया के ज़िम्मेदारान का, प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लोगों का भी ममनून हूँ कि उन्होंने इस वर्कशॉप को अच्छा कवरेज भी दिया है। बेहद शुक्रिया। वबरकातुहू। आज 20 नवंबर 2025 बरोज़ जुमेरात पालमपुर यूनिवर्सिटी महबूब नगर एकेडमिक बिल्डिंग में उर्दू मीडियम के तमाम असातिज़ा के लिए एक तरबियती वर्कशॉप रखा गया। इस वर्कशॉप के जुमला इंतज़ामात के लिए मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के सेंटर बराए फ़रोग़ उर्दू असातिज़ा की जानिब से CPD-UM की जानिब से ये प्रोग्राम रखा गया है। और हमारी पार्लियामेंट यूनिवर्सिटी में इस प्रोग्राम के लिए मैंने हमारे इज़्ज़त माब वाइस चांसलर प्रोफेसर GN श्रीनिवास साहब से रुजू हुआ तो उन्होंने उर्दू के फ़रोग़ के लिए हमें इजाज़त दी और मैं शुक्रगुज़ार हूँ हमारे रजिस्ट्रार प्रोफेसर P. रमेश बाबू साहब का
کہ انہوں نے ہمیں اجازت دی کہ یہاں پر ورکشاپ کو انعقاد کریں، اور انتظامات کے لیے انہوں نے مجھے ہدایت دی کہ بہتر سے بہتر انتظامات کرو۔ تو ہمارے وی سی صاحب اور ایس او صاحب کی ایما پر میں کالج آف ایجوکیشن کے آڈیٹوریم میں اس کے انتظامات کے لیے میں نے کوشش کی۔ الحمدللہ ہمارے انتظامات یہاں پر خاطر خواہ طور پر ہم مکمل کر چکے ہیں، اور الحمدللہ ہمارے 102 اساتذہ اس ورکشاپ کے لیے رجسٹریشن کروائے ہیں، جس میں 80 اساتذہ آج شرکت کیے ہیں۔ میں تمام اساتذہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہمارے محبوب نگر ضلع کے علاوہ نارائن پیٹ ضلع، گدوال، ونپرتی، ناگر کرنول اور دیگر مقامات سے آپ لوگ آئے ہوئے ہیں، اور صبح 10 بجے سے آپ لوگوں کا جو ہے یہاں پر شرکت کرنا اور ہر جو ہے سیشن کو بڑے انہماک کے ساتھ، دلچسپی کے ساتھ آپ کا سننا اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ آپ کو اردو کی ذریعہ تعلیم کے تحت کتنی دلچسپی سے ظاہر ہو رہا ہے، اور امید کرتے ہیں کہ یہ ورکشاپ انشاءاللہ آپ کی تدریسی صلاحیتوں میں اور اضافہ کرے گا۔ میری جانب سے، ہماری کالج آف ایجوکیشن، ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن کی جانب سے اور ہماری یونیورسٹی کی جانب سے ہمارے ڈائریکٹر پروفیسر محمد عبدالسمیع صدیقی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے کو یہ موقع دیا کہ ہم جو ہے یہاں پر اردو کا ایک پروگرام کریں، اور ساتھ ہی صاحب مہمانوں کا جتنے ذمہ دار ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ہماری دعوت پر ہمارے جو میڈیا کے فرینڈس ہیں، تمام صحافی حضرات کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں، تمام اساتذہ کا، ہمارے کالج کے انتظامیہ کا، اور آپ تمام کا شکریہ ادا کرتے ہوئے امید کرتا ہوں کہ اس قسم کے پروگرام اردو یونیورسٹی کی جانب سے ہمارے پارلیمنٹ سٹی میں رکھے جائیں گے آئندہ بھی، اور آپ لوگ انشاءاللہ بھرپور اس سے استفادہ حاصل کریں گے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں محمد عبدالسمیع، اسکول اسٹینڈ میاس، ضلع نارائن پیٹ کی طرف سے آج یہاں پالمر یونیورسٹی میں زیر اہتمام مانو حیدرآباد کے زیر اہتمام ایک روزہ ورکشاپ منعقد کیا گیا ہے، جس کا عنوان ہے طلباء کی مشغلات کمرے جماعت میں انگیجمنٹ آف اسٹوڈنٹس ان کلاس رومس، جس کی صدارت ہمارے مولانا آزاد اردو یونیورسٹی حیدرآباد کے ڈائریکٹر علی جناب ڈاکٹر پروفیسر محمد عبدالسمیع صدیقی صاحب اور ان کے ساتھی علی جناب ڈاکٹر پروفیسر مظفر حسین صاحب اور ڈاکٹر بشیر احمد صاحب کی زیر نگرانی آج یہ پروگرام، ایک روزہ پروگرام منعقد ہوا ہے۔ آج ہم تمام اساتذہ جو متحدہ مہم نگر سے آئے ہوئے ہیں، ہم تمام لوگ یہاں پر آ کر ان کی نگرانی میں جو لیکچر صبح سے اب تک 2 سیشنز ہوئے ہیں، ہمیں بہت فائدہ ہوا ہے، ہم نے بہت سیکھنے کو ملا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اس طرح کے پروگرام آئندہ بھی منعقد کیے جائیں، اور اس عوض میں تمام سے سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس پروگرام کے ذریعے ہم ٹیچرز کے اندر ایک خود اعتمادی پیدا کرنے کی کوشش کی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج بتاریخ 20 نومبر کو محبوب نگر میں مولانا یونیورسٹی کی جانب سے ایک تعلیمی ورکشاپ منعقد کیا گیا، جو بہت ہی قابل مبارکباد رہا۔ جناب ڈائریکٹر صاحب اور آرگنائزنگ کمیٹی کے ممبر جناب مظفر حسین صاحب اور بشیر صاحب کی تعاون، عبدالسمیع صاحب کے تعاون سے پروگرام بہت کامیاب رہا۔ دراصل یوں تو تمام اساتذہ اپنی ذمہ داری کو بخوبی جانتے ہیں، لیکن گاہے بگاہے اس طرح کے ورکشاپ اور تربیتی پروگرام ہم ٹیچرز کو ایک فیڈ بیک کی طرح کام کرتے ہیں۔ آج پالامور یونیورسٹی میں مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے زیر اہتمام CPDUMT یعنی فروغ اردو زبان کی شاخ کے تحت جناب سمیع صدیقی صاحب اور ہمارے استاد محترم جناب نیئر صاحب اور بشیر صاحب، ان تمام کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے تمام ذمہ داران تربیتی پروگرام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے متحدہ ضلع محبوب نگر کے اساتذہ کے لیے اس طرح کا تربیتی پروگرام پالامور یونیورسٹی میں منعقد کیا، کیونکہ یہاں پر سب کی آمد اور یہاں پر سب کے بیٹھنے کا انتظام ہے الحمدللہ۔
جس طرح آپ نے کریم نگر، نظام آباد، دیگر اضلاع میں بھی تربیتی پروگرام منعقد کیے، یہاں پر منعقد کرنا قابل ستائش ہے، چونکہ آج کا یہ پروگرام ہم اساتذہ کے لیے بیحد ممنون کارآمد ہے، کیونکہ اس کے اندر طلباء کی شمولیت کس طرح سے بنانا ہے اور کس طرح سے طلباء کی تخلیقی اظہار کو بڑھانا ہے، اس طرح بتایا گیا۔ اس طرح تو SCRT کے زیر اہتمام کئی پروگرامز ہوتے ہیں، لیکن مرکزی سطح پر CPDUMT کے زیر اہتمام جو پروگرام منعقد کیا گیا، یہاں کے جو سیشنز صبح میں چلائے گئے اور جو دوپہر میں ہونے والے ہیں، انشاءاللہ یہ سیشنز ہم اساتذہ کے لیے بیحد کارآمد ثابت ہوں گے۔ الدین فیروز، اسکول اسسٹنٹ فزیکل سائنس ZPHS بائز بادی پلی سے۔ آج کے اس ورکشاپ میں آنے کا موقع ملا، میں شکر گزار ہوں مولانا آزاد یونیورسٹی کا اور اس ڈپارٹمنٹ کا جو تعلیمی پیشہ ورانہ فروغ کے لیے کام کرتے ہیں۔ اس سے پہلے بھی میں یہ اٹینڈ کر چکا ہوں۔ ہمیشہ یہ اپنے نئے تجربات اور نئے سیکھنے کے عمل کو جو ہے فروغ دیتا ہے۔ آج کا جو میسیج میرے لیے تھا اور تمام اساتذہ کے لیے تھا، وہ یہ ہے کہ جدید تقاضوں کو اختیار کرنا۔ آج بچوں میں عدم دلچسپی کا اور روایتی ماحول سے ہٹ کے سیکھنے کا انداز پیدا ہو چکا ہے، وہ جذبہ آ چکا ہے۔ تو اس لحاظ سے وقت کے تقاضوں کو دیکھتے ہوئے ٹیچرز کو بھی اپنے اندر نئی چیزوں کو پیدا کرنا ضروری ہے، تقاضوں کو سمجھنا ضروری ہے۔ اب وہ روایتی دور ختم ہو گیا ہے، اب یہ کمپیوٹر کا دور ہے، AI کا دور ہے۔ تو اس تقاضوں کو سمجھتے ہوئے ابھی سر جو ہے ہمارے عبدالسمیع صاحب، پروفیسر صاحب، انگیجمنٹ کے تعلق سے، کلاس روم انگیجمنٹ کے تعلق سے جو بولے، یہ دستک دیتا ہے تمام اساتذہ کو کہ کس طریقے سے ہم اپنی تعلیم کو مؤثر بنا سکیں۔